hocícalo. ¡Que se danesca! ¡Taman tambo! ¡Que se hagfaste! ¡Catmo se le perdió! ¡Que se habla que me dice! ¡Tocícalo! ¡Tan que toma imán! ¡Amal! ¡Atacfa! ¡Que fazat ho jae! ¡Tan que toma le! ¡Imán! ¡Imán! ¡Amal! ¡Atacfa! ¡Que fazat ho jae! تقوى کی حفاظت ہو جائے اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا ہے کہ وہ ہمیں اولیاء کرام کی اطاعت اور فرما بردالی کی توفیق عطا فرمائے میں اسی شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ اللہ اللہ کی یہ چاہنے سے اللہ نہ ملے تو یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں وَمَعْنِينَ لِلْبَلْقِ